بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رزق بارش بن کے برسے گا۔ صبح کے وقت سورہ مزمل ایک مرتبہ پڑھے۔ جب اس آیت پر پہنچے، ان لک فی النہار سبحا طویلا پر پہنچ کر تو اس کے آگے نہ پڑھے، سارا دن اس آیت مبارکہ کو ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں پڑھتے رہے۔ رات کو سوتے وقت آگے سے ساری سورت مکمل کر کے درود شریف پڑھتے ہو سو جائے، 40 دن ہی نہیں گزریں گے، رب رزق کے دروازے کھول لے گا انشاءاللہ تعالی۔ یہ مجرب عمل ہے، آپ کر کے دیکھ لیں، انشاءاللہ آپ کا سارا کام بن جائے گا۔